منظور لگا تھا. جب اسمبلی سے بل منظور ہوا پاکستان میں سوچا جا سکتا تھا بل منظور ہوگا. قومی اسمبلی سے 17 جنوری 2023 کو تحفظ نبوت سے صحابہ بل منظور ہوا تھا. آپ کو یاد ہے آپ کی قربانیاں رنگ لائی, آپ کو مبارک ہو. پھر وہ بل قومی اسمبلی سے سینٹ میں آیا. جب سینٹ میں پہنچا سارے ملک کو دنیا کو پتا چل گیا اب سینٹ میں جانا ہے, بحث ہونی ہے. ایران کا صدر پاکستان میں تھا, ایران کا وزیر خارجہ پاکستان میں تھا, ایران کے پارلیمنٹ کے ممبر پاکستان میں تھے, ایران کا سفیر ایک ایک ممبر کے پاس تھا. ادھر سے پوری دنیا ریفرنس تھی. میں آپ کا نمائندہ ایک ایک سبحان اللہ. اپنی جماعت کے ذمہ داروں کو ساتھ لے کر کے صبح اٹھتا, ایک دروازے پہ, دوسرے پہ, تیسرے پہ, چوتھے پہ, لیڈروں کے پاس, جماعتوں کے سربراہوں کے پاس. میں نے مولانا فضل الرحمان کے سامنے جا کر سر سے ٹوپی یوں اتاری, اتار کر کے میں اس کے پاؤں پہ رکھ رہا تھا. مجھے کہنے لگے یہ کیا کر رہا ہے. میں نے کہا مجھے کوئی سردی کام نہیں ہے, میں صحابہ کے ناموس کی بھیک مانگنے کے لیے آیا ہوں. جب میں نے کہا تو مولانا فضل الرحمان نے کہا دیہانوی صاحب کیا صحابہ میرے نہیں ہیں؟ میں بھی صحابہ کا ہوں, صحابہ میرے ہیں. میری طرف سے سنو, صرف میری جماعت نہیں جہاں تک میں اپنی آواز پہنچا سکا اس بل کو منظور کرانے میں میرا کردار ہوگا. میں آج بھی شکر گزار ہوں جماعت اسلامی کے سراج الحق صاحب. میں نے پیغام پہنچایا, آپ حیران ہوں گے, سرداری صاحب کو میں نے سرداری صاحب سے کہا تھا کہ سب سے نبوت کا مسئلہ بھٹو نے حل کروایا تھا, صحابہ کی ناموس کے لیے تمہیں بھی میدان میں آنا چاہتے ہیں. مجھے یوسف رضا گیلانی نے جو آج سینٹ کا چیئرمین ہے قاری حنیف صاحب کو اس نے جواب میں کہا تھا ہماری ساری ہمدردی بیمل پارٹی کی آپ کے ساتھ. مسلم لیگ کے لیڈروں نے کہا, ایم کیو ایم والوں نے کہا, مصطفیٰ کمال کے الفاظ مجھے آج بھی یاد ہیں. مصطفیٰ کمال نے کہا تھا مولانا صاحب صرف حمایت نہیں صحابہ کے نام پر قربان ہونے کے لیے بھی تیار ہے. بیٹی آئی نے بھی کیا, اے این پی نے بھی دعویٰ کیا. پاکستان کی جتنی جماعتیں تھیں ان تمام کی تمام جماعتوں نے ہمیں سپورٹ کیا. آپ نے دیکھا دنیا ریفرنس الٹی لٹکی ہوئی تھی, سات اگست کا دن پاکستان کی تاریخ میں تاریخ ساس دن بن گیا جب پاکستان کے ایوان پارلا سینٹ نے اس بل کو متفق عطا فرمایا.